بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان جانوروں کو ہار پہنانا مسنون ہے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے قربانی کے جانوروں کے لیے ہار اس رو کے بنائے تھے جو میرے پاس موجود تھی. اللہ پاک ہمیں حدیث پڑھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس نیت کے ساتھ کہ اللہ بہترین اجر دینے والا ہے. جزاک اللہ خیر.